سيدي آتمارام صاحب کی جائے سائیں گرمگا صاحب کی جائے سائیں پرمانند صاحب کی جائے لال سوئی چو چھلے رکھ رکھن دیتا بولو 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 جیے وسن شاہ جیے وسن شاہ آیا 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 ما پنجے لال جی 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 سوائے جو کہیں جینا آیا
ਸਣਾਈ ਮੈਂ ਕੰਦੇ ਸਭ ਥੀਂਦੀ ਸਣਾਈ
سفلو بنائے دو الہ دریا سب کھڑی آیا پہنجی دل کھڑی آئس سائیں جھولے لال جا پیارا جک سیو کہن دل وارا اتڑا متھے کندا اتاڑیوں وجائیندا لال رکھے بانائن ہتڑا متھے کندا اتاڑیوں وجائیندا لال دریا ਤੇਰੇ ਮੇਰੀ ਅੱਖੀ ਵਿੱਚ ਸਿਰ ਤੇ ਮੇਰੀ ਅੱਖੀ ਵਿੱਚ ਸਿਰ
دی مہنگی تصویر دے I'm
ترجمة
ਦਿਲਦਾਰ ਜੋ ਪਾ ਪੱਲਿਆ ਦਿਲਦਾਰ منجو سائیں مست زبردست بولو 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 جیے وسن شاہ جیے وسن شاہ چلو لائن ساتھ مرحبا انا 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 مرحبا انا
داتا دول شیر سکی دے نالو تئی جو خوب وری سوے سوالی تو درے آیا پر خالی کوئی کین وری ارددار جو ارد گائے جیڑو ہو کو تھو بد جے ہن پرم پوتر پارو شاہ گرا ارد گائے تو گرجی دول ہتری دے در تے مات آئس سان اوکیر جوت جاگ دے مو ڈٹھی مجھے دل کے آیا مدھیر ہن پجائی دو زندہ پیر جو آسو آس ودن جو مجھا امر ڈیڈا لال ہے مجھا دریا شاہ داتا ہے دریا جی ذرا کریو سبانن جو پلو ہے سبانن جی ارداس ہے مجھا سائیں انگ سنگ سہائی تھی جو دریا جی نظر کجو بلو چکو بید بھی معاف کجو مجھا سائیں لکھن دور جا پیارا جے کی آیا آیا مجھا سائیں جن جی جے کی آس ہے جن جی من جی مراد ہے جیسے لکھن دول کے پیاروں سے بھی آسیس کرو اولی ماں سولی کرو دکھڑا دور کرو کشتے کا پور کرو مجھے داتا ہے اولی ماں سولی کرو مجھے کچھ پان کرو لکھن دروارا یعنی جو بھی کہا جو پان سوال ہے بچنے تے بھی دے آتی ہے مجھے دل پر کے لیے سکتی ہے مجھے بخشو یوک بچنے تے بھی آسیس کرو کچھ اوجہ دے بوچن وردن میں نالو روشن دے امر رہا چمتکار نکی پن پٹن ہنے وسن واس وٹھن جو پور دھیان بھا انو جی رہ جی تھی مجا سائیں پرسوانی پریوار تے دیا جے کنے موٹوانی پریوار سمست سنگت جے کے بھی بار بڈا جے کی بھی آئی سبن جو پلو داتا سبھی دی آس امید ارد گایو مجا داتا گوڈیا ما بھی جے کی سنگت آئی ہے دیا جی زکر لاکھ دور ما بھی جے کی سنگت آئی ہے سبھی تے آسیس دیو جی سبھا ہر کو نہیں کرے تے گھر پہنچے مجا سائیں اولی ما سولی تو سے کرنی ہے بجے مچی پان گڑیو داسن تے دیا جی رکھ دیو مجا سائیں ਸਦਾਈ ਮਨ ਨਿਵੇਲ ਹੋ ਜੇ ਮਸਾਈ ਮਤ ਦੀਤੀ ਰੱਖ ਜੋ ਆਸੀਸ ਪਿਓ ਬਿਜ ਕਰ ਜਾਏ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਤਾਲ ਜੋੜੇ ਰੱਖ ਜੋ ਮਜਾ ਦਾਤਾਰ ਸੇਵਾ ਮੇ ਬੁੱਲ ਚੁੱਕ ਬੇਦ ਵੀ ਪਿੰਜੋ ਬਚੜੋ ਸਮਝੀ ਮਾਫੀ ਦੀ ਜੋ ਮਜਾ ਦਾਤਾਰ ਅੰਗ ਸੰਗ ਸਹਾਈ ਦੀ ਜੋ ਅਗਿਆ ਵੀ ਪਿੰਜਾ ਮੇਲਾ ਆਤੀ ਪਾਂਚ ਸਵਾਲ ਜੋ ਮਜਾ ਸਾਈ ਦੇ ਆਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਜੋ ਜੀਵਨ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆਸਾਨ ਕਰੋ ਪਿੰਜਾ ਮੇਲਾ ਆਤੀ ਪਾਂ ਰਚਾ ਜੋ ਸੋਮਨਾਥ ਮੇ ਵੀ ਜੋ ਮੇਲੋ ਆ ਪਾਂ ਸਵਾਲ ਜੋ ਜਸਾਈ ਦੁਬਈ ਮੇ ਵੀ ਜੋ ਪੂਜ ਬੇਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਕਾਰੇ ਉਹ ਵੀ ਆਤੀ ਪਾਂ ਸਵਾਲ ਜੋ ਦੇ ਆਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਜੋ ਸਦੀ ਵਾਰਸਾ ਨਗਰੀ ਤੇ ਜੋਲ ਜਲੇਬੀ ਤੀ ਹੈ ਆਸੀਸ ਕਯੋ ਰਹਿ ਜੀ ਅਚੇ مددگار تجھے در تے ہر سال میرا حال لنتا ہے تو نظر تھا کر جی دما دم اے واجا جن تھا پری کھا پری کھا پیاسی اتن پرل در پٹی تو پرل در پٹی دے حسن شاہ جو مددگار تھی مات جو تم جو سدا ساتھ دی دے حسن شاہ جو مددگار تھی
دکھن جا دکھ مٹائیں تو وڑ وڑا کھلائیں تو امیدن کے پجائیں تو ہری سرکار پاروسا پتی سردار پاروسا فقیرن میں فقیر آئیں امیرن میں امیر آئیں تو جو تو وزیر آئیں وڑی دربار پاروسا پتی سردار او راول رڑی وارا سند منج ہاتا رہتی رکھ پیج تو پیارا پتی سردار پاروسا ترا سائیں سکھرام داس صاحب کی